अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अन-निसा की आयत नंबर 128 से पढ़ेंगे 128 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इनिम्राअतुन, और अगर कोई औरत खाफत, अंदेशा करे, मिन बअलिहा, अपने खावंद से, नुशूजन, जुल्म ज्यादती का, औ या इराजन, बेरुखी का, फला जुनाहा, तो नहीं कोई गुनाह अलैहिमा, उन दोनों पर, युस्लिहा, ये कि वो सुलह कर लें, बैनहुमा, आपस में, सुलह, किसी तरह सुलह करना, वसुलह, और सुलह, खैरुन, बहुत बेहतर है, व उहज़िरातिल अनफुसुश्शुहा, और हाजिर किया रखा गया नफ्सों में बुखल, हिर्स व तमा। व इन, और अगर तुहसिनु, तुम नेकी करो, व तत्ताकू, और तकवा इख्तियार करो, व इन्नल्लाहा, तो बिलाशुबा अल्लाह ताला, काना है, बिमा, साथ इसके जो, ताअमलूना, तुम करते हो, खबीर, खबीरा, खूब खबरदार। इस आयत करीमा में शोहर और बीवी से मुताल्लिक एक हुक्म बयान किया गया है कि अगर बीवी अपने शोहर की तरफ से बेरुखी का अंदाज़ा लगा रही हो, मिसाल के तौर पर वो उसके साथ एक बिस्तर पर सोना छोड़ दे, या उसके अखराजात में कमी कर दे, या उसके साथ बैठना और बातचीत करना बंद कर दे, तो दोनों के लिए मुनासिब ये रहेगा कि आपस में बैठकर सुलह कर लें और इस बात पर इत्तफाक कर लें कि शोहर उसका हक अदा करे, जैसा कि इस्लाम का तकाजा है। और अगर ऐसा मुमकिन नजर ना आए और बीवी चाहती हो कि अज़दवाजी जिंदगी कायम रहे, तो महर या अखराजात का कुछ हिस्सा छोड़ दे, या शोहर को कुछ माल दे दे, या अगर उसके पास कोई दूसरी बीवी है जिसे वो ज्यादा चाहता है, तो अपनी बारी के कुछ अयाम उसको दे दे और शोहर उसे तलाक ना दे। और अगर ये दोनों सूरतें मुमकिन ना हों तो फिर शोहर तलाक दे दे, लेकिन सुलह में भलाई है। इसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपनी चीज किसी को ना देना, उस मामला में बुखल से काम लेना हर इंसान की फितरत में दाखिल है। इसलिए बीवी को चाहिए कि शोहर को अपनी तरफ माइल करने के लिए अपने बाज़ हुकूक से दस्तबरदार हो जाए। इसी तरह शोहर तबई बुखल को मद्देनजर रखते हुए इसकी जानिब से कम पर राजी हो जाए और मालिक कसीर का मुतालबा करके उसे ज़ेरे बार ना करे, ताकि सुलह को अमली जामा पहनाना मुमकिन हो सके।
اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے شوہروں کو خطاب کر کے فرمایا کہ اگر تم لوگ اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو گے اور ان کے معاملہ میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو اچھی طرح جانتا ہے، اس کا تمہیں اچھا بدلہ دے گا۔ وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا۔ صلح کی تنقید کسی اس طرح کی صلح سے معلوم ہوتا ہے کہ میاں بیوی آپس میں کسی طریقے سے بھی صلح کر لیں تو ان پر کوئی گناہ نہیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ کسی مرد کے پاس کوئی عورت ہوتی اور اب وہ اس کو مزید نہ رکھنا چاہتا اور طلاق دینے کا ارادہ کرتا تو وہ عورت یہ کہہ دیتی کہ مجھے طلاق نہ دے، مجھے اپنے نکاح میں رہنے دے، میں اپنی باری کے بارے میں تجھے اجازت دیتی ہوں کہ تو جس بیوی کے پاس چاہے رہے۔ چنانچہ اسی سلسلہ میں یہ آیت نازل ہوئی۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سیدہ سودا رضی اللہ عنہا کو اندیشہ لاحق ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں طلاق دے دیں گے تو انہوں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری باری کا دن عائشہ کو دے دیں مگر مجھے طلاق نہ دیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح کیا، چنانچہ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی۔ وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا۔ اور اگر عورت اپنے خاوند سے کسی قسم کی زیادتی یا بے رخی سے ڈرے تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں کہ آپس میں کسی طرح کی صلح کر لیں۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ دونوں جس چیز پر صلح کر لیں وہ جائز ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ جب سودا بنت زمع رضی اللہ عنہا عمر رسیدہ ہو گئیں تو انہوں نے اپنا دن عائشہ رضی اللہ عنہا کو ہبہ کر دیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا دن بھی عائشہ کے پاس گزارتے تھے۔ وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ، یعنی انسان کا بخل اور لالچ تو فطری عمل ہے۔ مرد کا شح یہ ہے کہ عورت سے فائدہ اٹھائے مگر اس کے پورے حقوق ادا نہ کرے، اور عورت کا شح یہ ہے کہ مہر اور نان و نفقہ پورا وصول کرے مگر حقوق ادا کرنے میں کوتاہی کرے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَمَن یُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، سورۃ التغابن میں، اور جو اپنے نفس کے بخل سے بچا لیے جائیں سو وہی کامیاب ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حرص اور ایمان کسی بندے کے دل میں کبھی جمع نہیں ہوتے۔ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، یعنی اس لالچ کے جذبے کے باوجود اگر میاں بیوی ایک دوسرے سے احسان اور فیاضی کا سلوک کریں اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیں تو اللہ کے ہاں اس کا اجر ضرور پائیں گے، جو ان کے ہر عمل سے پورا باخبر ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، سورۃ البقرہ میں، اور نیکی کرو، بے شک اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، اور فرمایا،
ان اللہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربی، سورۃ النحل میں بے شک اللہ تعالیٰ عدل اور احسان اور قرابت والے کو دینے کا حکم دیتا ہے۔ آیت نمبر 129۔ وَلَن تَسْتَطِيعُوا، اور ہرگز نہیں تم طاقت رکھو گے، ان تعدلوا، یہ کہ تم عدل کر سکو، بین النساء، تم عدل درمیان عورتوں کے، ولو، اور اگرچہ حرصتم، تم حرص کرو، فلا تمیلوا، چنانچہ نہ تم جھک جاؤ، کل المیل، مکمل جھک جانا ایک کی طرف، فتذروہا، کہ تم چھوڑ دو اس دوسری کو، کالمعلقات، مانند لٹکائی ہوئی کے، وَإِن، اور اگر تصلحوا، تم صلح کر لو، وَتَتَّقُوا، اور تقوی اختیار کرو، فَإِنَّ اللَّهَ، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کانا ہے، غفور الرحیم، بہت بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا۔ اس آیت میں ایک بڑی حقیقت کو بیان کیا گیا ہے کہ لوگوں، تم تمام وجوہ سے عورتوں میں برابری نہیں کر سکتے۔ اگر تم ایک رات ایک کے پاس اور دوسری رات دوسری کے پاس گزارنے کی باری کی تقسیم کر بھی دو تو تم محبت، شہوت اور مباشرت کے اعتبار سے فرق کو دور نہیں کر سکتے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نصیحت کی ہے کہ اگر کسی ایک بیوی کی طرف تمہارا میلان ہو یعنی جھکاؤ ہو تو اس میں تمہیں حد سے تجاوز نہیں کرنا چاہیے کہ دوسری کو آسمان و زمین کے درمیان لٹکی ہوئی چھوڑ دو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم لوگ اپنے امور کی اصلاح کر لو، باری کی تقسیم میں عدل سے کام لوگے اور ہر حال میں اللہ سے ڈرتے رہو گے تو اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ، بیویوں کے درمیان محبت میں تفاوت ہو سکتا ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ مسلمانوں کو معلوم تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ سے کتنی محبت کرتے ہیں، تو جب ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کوئی ہدیہ بھیجنا ہوتا تو اس کے بھیجنے میں تاخیر کرتے، جہاں تک کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے گھر ہوتے تو وہ ہدیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عائشہ کے گھر بھیجتے۔ سیدنا عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں میں سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ سے۔ ظاہری حقوق میں عورتوں سے مساوی حقوق سلوک کیا جائے، دل کے میلان پر گرفت نہیں ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات میں باریوں کی تقسیم کے اعتبار سے
पूरा पूरा इंसाफ फरमाया करते थे। फिर दुआ फरमाया करते थे, अल्लाहुम्मा हाज़ा कसमी फीमा अमलिकु फला तलुमनी फीमा तमलिकु वला अमलिकु। ए अल्लाह, ये मेरी तकसीम है जो मेरे इख्तियार में है, और उस पर मुझे मलामत ना करना जो तेरे इख्तियार में है और मेरे इख्तियार में नहीं। इमाम अबू दाऊद फरमाते हैं, यानी दिल के मामले में मुझे मलामत ना करना। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी शिद्दत इख्तियार कर गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों से इजाज़त ली कि आपकी तीमारदारी मेरे घर में की जाए। चुनाचे तमाम बीवियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाज़त दे दी। ये एक दूसरी सूरत है कि एक शख्स की एक से ज़्यादा बीवियाँ हों तो दिली ताल्लुक और मोहब्बत में वो सब के साथ यकसा सलूक नहीं कर सकता, क्योंकि मोहब्बत फ़ेल कल्ब है जिस पर किसी को इख्तियार नहीं है। खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपनी बीवियों में से सबसे ज़्यादा मोहब्बत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से थी। ख्वाहिश के बावजूद इंसाफ ना करने से मतलब यही है कल्बी मिलान और मोहब्बत में अदमी मसावात। अगर ये कल्बी मोहब्बत ज़ाहरी हकूक़ की मसावात में माने ना बने तो इन दल्ला काबिल मुआखज़ा नहीं, जिस तरह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका नहायत उम्दा नमूना पेश फरमाया। लेकिन अक्सर लोग इस कल्बी मोहब्बत की वजह से दूसरी बीवियों के हकूक़ की अदायगी में बहुत कोताही करते हैं और ज़ाहरी तौर पर भी महबूब बीवी की तरह दूसरी बीवियों के हकूक़ अदा नहीं करते और उन्हें मुअल्लका दरमियान में लटकी हुई बनाकर रख छोड़ते हैं, ना उन्हें तलाक देते हैं, ना हुकूक़ ज़ौजियत अदा करते हैं। ये इंतहाई जुल्म है जिससे जहां रोका गया है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है, जिस शख्स की दो बीवियां हों और वो एक की तरफ ही माइल हो, यानी दूसरी को नज़रअंदाज किए रखे, तो क़यामत के दिन वो इस तरह आएगा कि उसके जिस्म का एक हिस्सा यानी निस्फ हिस्सा साकित होगा। आयत नंबर 130। का, और अगर वो दोनों अलग हो जाएं, युगनिल्लाहु, तो बेनियाज कर देगा अल्लाह ताला, कुल्लम मिन साअतिही, हर एक को अपने फजल से, वकान अल्लाहु, और है अल्लाह ताला वासिअन, बड़ी वसअत वाला, हकीमा, खूब हिकमत वाला। ये तीसरी सूरत है कि कोशिश के बावजूद अगर निबाह की सूरत में ना बने तो फिर तलाक के ज़रिए से अलहदगी इख्तियार कर ली जाए। मुमकिन है अलहदगी के बाद मर्द को मतलूबा सफ़ात वाली बीवी और औरत को मतलूबा सफ़ात वाला मर्द मिल जाए। इस्लाम में तलाक को अगरचे सख्त नापसंद किया गया है। एक हदीस में है, तलाक हलाल तो है लेकिन ये ऐसा हलाल है जो अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। इसके बावजूद अल्लाह ताला ने उसकी इजाज़त दी है, इसलिए कि बाज़ दफ़ा हालात ऐसे मोड़ पर पहुंच जाते हैं कि उसके बगैर चारा नहीं होता, और फरीकैन की बेहतरी इसी में होती है कि वो एक दूसरे से अलहदगी इख्तियार कर लें। मज़कूरा हदीस में सेहत असनाद के एतबार से अगरचे ज़िक्र है, ताहम
قرآن و سنت کی نصوص سے یہ واضح ہے کہ یہ حق اسی وقت استعمال کرنا چاہیے جب نباہ کی کوئی صورت کسی طرح نہ بن سکے۔ ملحوظہ حدیث کو حدیث مذکورہ یعنی اباظ الحلال شیخ البانی نے ضعیف قرار دیا ہے، تاہم عذر شرعی کے بغیر طلاق کے ناپسندیدہ ہونے میں کوئی کلام نہیں ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ اگر شوہر اور بیوی کے درمیان ہر ممکن کوشش کے باوجود صلح نہ ہو سکے اور دونوں ایک دوسرے سے خوش اسلوبی کے ساتھ الگ ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے دونوں کو ایک دوسرے سے مستغنی کر دے گا اور اس سے اچھے رشتے کا اہتمام کر دے گا۔ اس سے اسلام کے احکام کی حکمت اور وسعت و رحمت کا اندازہ ہوتا ہے۔ بعض مذاہب میں طلاق کو حرام قرار دیا گیا ہے، اب وہ خواہ ایک دوسرے سے کتنے متنفر ہو جائیں، ان کی زندگی کتنی ہی اجیرن بن جائے، طلاق نہیں دے سکتے۔ نہیں، ہرگز نہیں، اسلام نے دونوں کے لیے علیحدگی کا راستہ رکھا ہے جس کے ذریعے وہ امن و سکون کی نئی زندگی شروع کر سکتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔